शरीयत तो इसको सपोर्ट ही नहीं करती। और मैं ना जनाब छोड़ दिया जी, मैं कुछ नहीं खाता जी, बस मैं तो रोज़ा रखता हूँ हर रोज़, सारी रात अल्लाह अल्लाह करता हूँ। इसको पसंद नहीं करता दीन इस्लाम। आपको मोतदिल रहने का कहा गया है। वो जो रहबानियत इख्तियार कर ली थी यहूदियों ने, ईसाइयों ने, गारों में चले गए, निकल गए जंगलों में, तो हुजूर ने फरमाया मेरे दीन में कोई रहबानियत नहीं है। दीन तो कहता है कि आप रूटीन के काम करें, रूटीन के, और रूटीन के काम ही सही करके करें, उसी में आपको अल्लाह की रज़ा नसीब हो जाएगी। लेकिन ना हुजूर ने फरमाया जो मेहनत करके रोजी कमाने वाला अल्लाह का दोस्त है। सच्चा ताजर जो होगा उसे अल्लाह क़यामत के दिन नबियों के साथ जगह अता फरमाएगा। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने तो सपोर्ट कर दी, फरमाया जो तू काम कर रहा है यही करते करते तुझे अल्लाह का कुर्ब नसीब हो जाए, इसी को सही करके कर। ये जो गुलूव है, ये जो शिद्दत पसंदी है, इसे मना किया। नबी पाक अलैहिस्सलाम के घर में 3 सहाबा किराम अलैहिम रिदवान तशरीफ ले गए। उन्होंने जाके नबी पाक अलैहिस्सलाम की इबादत का हाल पूछा। चंद सहाबा गए तो अज़वाज मुतहरात ने इरशाद फरमाया कि महबूब घर तशरीफ लाते हैं, कुछ वक्त आराम करते हैं, कुछ वक्त हमें देते हैं, कुछ वक्त इबादत में गुजारते हैं। अब वो तो गए थे जाके ये मालूमात करेंगे ओहो कि सरवरे कायनात तो सारी रात अपने रब को याद करते हैं। हमारे यहाँ भी लोग पीरी मुरीदी के सिलसिले में जब कहीं जाते हैं तो उनका ख्याल होता है कि जो पीर साहब होते हैं ना जी, ना वो रोटी खाएं, ना उनके हाथ में मोबाइल नज़र आए, ना वो हंसें, ना उन्होंने अच्छे कपड़े पहने हुए हों, बिल्कुल एक फ़कीर आदमी। और जब भी हम जाएं ना वो थोड़ी, और लोग करते भी हैं ये काम इल्ला माशाअल्लाह, लोगों को दिखाने के लिए वक्ती तौर पर बाज़ जगहों पे ये सिलसिला होता भी है। लेकिन ये वो नॉर्मल ज़िंदगी नहीं जो हमें रसूल पाक ने सिखाई है, ये वो दीन नहीं कि आप बिल्कुल कट गए और आप हैरत अंगेज बात कर रहे हैं और आप जनाब बिल्कुल दुनिया का आपसे कोई ताल्लुक ही नहीं है। ये तो रहबानियत है और इस्लाम इसको कबूल नहीं करता। वो सहाबा किराम अलैहिम रिदवान ने नबी पाक अलैहिस्सलाम के अहवाले शरीफा सुने तो वो कहने लगे कि नबी पाक के सदके तो अल्लाह अगले पिछलों को माफ़ करेगा, हुजूर तो महबूब हैं। ये सुन के अब उन्होंने अपने दिल में जो इरादा किया, कहने लगे महबूब तो वराउल वरा हैं, लेकिन हम चूँकि गुनाहगार लोग हैं, आम आदमी हैं, हम इस तरह करेंगे कि हम सारी रात अल्लाह की इबादत करेंगे। हुजूर तो महबूब है ना, चलो कुछ देर आराम भी करते हैं, हम सारी रात इबादत करेंगे। एक ने कहा कि भाई मैं तो हर रोज़ रोज़ा रखा करूँगा नफली। तीसरे ने कहा मैं शादी नहीं करूँगा, मैं ऐसे ही वक्त गुजारूंगा, तजर्रुद की ज़िंदगी गुजारूंगा। रसूल पाक अलैहिस्सलाम को जब इस बात की खबर पहुंची तो पता है हुजूर ने तबसरा क्या किया, कुर्बान जाएं। क्या अंदाज है गुफ्तगू का। महबूब फरमाने लगे ये मैंने क्या सुना है कि मैं शादी नहीं करूंगा और मैं हर रोज़ रोज़ा रखूंगा और मैं सारी रात ही नफल पढ़ूंगा, आराम ही नहीं करूंगा। महबूब फरमाने लगे मैं तुम सब से ज़्यादा अल्लाह को जानता हूँ और मैं तुम सब से ज़्यादा रब से डरता हूँ। हुजूर फरमाने लगे मैंने तो शादियां भी की हैं, मेरे तो बच्चे भी हैं। हुजूर फरमाने लगे मैं तो रोज़ा भी रखता हूँ और मैं तो नफली रोज़े छोड़ता भी हूँ। महबूब करीम अलैहिस्सलाम फरमाने लगे मैं तो रात को इबादत भी करता हूँ और आराम भी करता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते फरमाते बात कहाँ तक ले गए, हुजूर फरमाने लगे अपने ये सारे तरीके, अपनी ये सुन्नत हुजूर बयान करके कहने लगे सुन लो भाई, जिसने मेरी सुन्नत से मुंह मोड़ा उसका मुझसे ताल्लुक ही कोई नहीं। मेरे तरीके पे चलो, जो मैं तुम्हारे लिए उसवा छोड़ के जा रहा हूं उस उसवे को अपनाओ, उस तरीका मुबारका पर अमल करो, इत्दाल ना छोड़े कभी भी। गैर मोतदिल हो जाते हैं लोग। मैंने देखा है कि वो ना जब बंदा गैर मोतदिल हो जाता है तो चीज़ों का हुस्न ख़त्म होता है, उसका वकार उठ जाता है, उसमें ताजगी नहीं रहती, उसके अंदर वो कैफियत नहीं रहती। ये दीन की बात है ना, तबलीग है, ये भी हद से ज़्यादा नहीं करनी चाहिए। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हु से लोगों ने कहा था हमारा दिल करता है अब रोज़ वाज करें, रोज़ तकरीर करें, हम रोज़ सुने। तो आप फरमाने लगे नहीं, हफ्ते में 3 दिन बात करूँगा। उतनी बात करेंगे जो मोतदिल रहे, जो हद से ज़्यादा न बढ़े। वो हमारे यहाँ रिवाज है ना 2.5 घंटे की तकरीर का, 3 घंटे की तकरीर का, 4 घंटे की तकरीर का। तो
ہم سے لوگ کئی دفعہ کہتے ہیں اسی تے گل سمجھن لگے تو تسی ختم کر دیتی. تو میں نے کہا آپ شروع لیٹ ہوئے نا, ہم اللہ کے فضل سے پہلی بات سے شروع ہو گئے تھے. ہم نے وہ آدھا گھنٹہ تمہید پہ نہیں نہ لگایا. تجاوز نہ کریں چیزوں سے, اعتدال میں رہیں. دیکھیے اسلام ہمیں یہ کہتا ہے کہ تم کھانا کھاؤ, کلو وشربو, کھاؤ بھی پیو بھی, تمام جائز چیزیں کھانے کی اجازت ہے. لیکن نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کمر سیدھی رکھنے کے لیے کھاؤ, اور جب تمہارا بڑا جی چاہے نا پیٹ بھر کے کھانے کو, تو کریم فرمانے لگے پھر بھی 3 حصے کرو کھانے کے. ایک حصے میں ہوا ہو, ایک میں پانی ہو, اور ایک میں خوراک ہو. پھر بھی پیٹ بھر کے نہ کھاؤ, بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمانے لگے کسی نے اتنا برا برتن بھرا ہی نہیں جتنا کسی نے اپنے پیٹ کو بھرا. سب سے برا برتن تم نے بھرا. زیادہ کھائیں گے خواہشات زیادہ پیدا ہوں گی, زیادہ کھائیں گے نیند زیادہ آئے گی, زیادہ کھائیں گے غفلت زیادہ طاری ہوگی. لیکن کچھ لوگوں کا مقصد زندگی کھانا ہے. صبح کی پلاننگ الگ ہے, دوپہر کی الگ ہے, شام کی الگ ہے. آپ حیران رہیں گے کہ آپ اس ملک میں رہتے ہیں جس میں سب سے بہترین بزنس ہوٹل چلانے کا بزنس ہے. کھانے پینے کا کام کرو, یہ بھی بنا لو, یہ بھی بنا لو, اچھا بھلا کھا پی کے اس کے بعد فاسٹ فوڈ کا آرڈر دے دیا جائے. اور کھانے کے بعد کتنی ساری چیزیں. اب تو یہ میں کچھ عرصے سے دیکھ رہا ہوں, اچھا بھلا کھانا کھاتے ہیں, اس کے بعد چائے کے ساتھ بسکٹ آ جاتے ہیں. میرا ایک غریب گھر سے تعلق ہے. ہم تو اس وقت چائے کے ساتھ بسکٹ کھاتے تھے, رس کھاتے تھے جب روٹی کوئی نہیں ہوتی تھی, یا روٹی کھانے کا پروگرام نہیں ہوتا تھا, کوئی پرہیز چلتی تھی. لیکن اب وہ لوازمات چائے کے ساتھ. اب تو لوگ چائے کا, اب یہ آپ کا کھانا نہیں پکانا, چائے پکانی ہے, تو چلو ٹھیک ہے چائے پک گئی. اب وہ چائے پک رہی ہے, اس کے ساتھ جناب بھنا ہوا گوشت پڑا ہے, اس کے ساتھ پیزا آ گیا ہے, اس کے ساتھ فلانی چیز آ گئی. یہ کیا ہے جی؟ اچھا پھر وہ خواہش بھی ہوتی ہے بعض میزبانوں کی کہ اب یہ تعریف بھی کریں. وہ سارا کچھ رکھ کے تو ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہوتے ہیں تو سمجھو کہ روٹی ڈاک چھڑی سی, لہذا پھر ہم نے نا یہ سارا کچھ کیا ہے. یعنی وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ مہمان اب یہ کہے کہ او ہو آپ نے تو بڑا تکلف کر دیا ہے, اس کی کیا ضرورت تھی. تو کئی مہمان میری طرح کے بڑے پکے ہوتے ہیں, جو روز کے مہمان ہوتے ہیں نا بڑے پکے ہوتے ہیں, وہ تعریف شریف کوئی نہیں کرتے, وہ صاف ہی بات کرتے ہیں کہ تسی ایک شے رکھ دے تے اسی بھی چج نال کھا لیندے. اب تو یہ چکھنے چکھانے کا ہی ماحول ہے. کوئی ایک رکھتے یا ہماری مرضی کی رکھتے, یا پوچھ لیتے ہیں کہ اس ٹائم روٹی کھانی ہے تو چلو ہم کھاتے. یہ لوازمات ہیں, یہ تکلفات ہیں. اس میں گھر والے بھی تکلیف میں, پیسہ بھی بعضوں کا ضائع. آپ کھانے کے لیے زندہ نہ رہیں, زندہ رہنے کے لیے کھانا کھائیں. اپنی طبیعت میں بوجھ نہ بنائیں کسی قسم کا. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مومن کی شان پتہ کیا بیان کی؟ فرمایا کافر اور منافق 7 آنتوں سے کھاتا ہے اور مومن 1 سے کھاتا ہے. اتنا فرق ہے کافر منافق کے کھانے میں اور مسلمان کے کھانے میں. 6 گنا کم روٹی کھاتا ہے مسلمان, 6 گنا کم. حضرت عمر فاروق ملک کے شام میں حضرت ابو عبیدہ بن جراح سے ملنے کے لیے گئے تو کہنے لگے اتنی دور سے آیا ہوں, سپہ سالار اور روٹی تو کھلا. تو انہوں نے اپنے بیگ سے رات کا خشک ٹکڑا کھانے کا نکالا اور پانی کا پیالہ دے کے کہنے لگے عمر یہ لو کھا لو. تو حضرت فاروق اعظم کہنے لگے یہی وہ مزیدار روٹی تھی جس کے لیے میں تیرے پاس آیا تھا, یہی وہ کھانا تھا, میں تلاش کر رہا تھا کہ یہ تمہیں ملے گا. کدھر گئے وہ لوگ جو رات کے کھانے میں فریج بھی نہیں ہوتی تھی, رات کے کھانے میں تھوڑا پانی ڈال دیا اماں نے, اس کو 3-4 دفعہ ابال لیا. رات کی روٹیوں میں تھوڑا سا پانی اور تھوڑا سا گھی, پورا گھی نہیں, تھوڑا سا پانی اور تھوڑا سا گھی. اور ساتھ دادی نانی یہ بھی کہہ رہی ہے کہ یہ پانی سے ذرا نرم ہو جائے گی روٹی, اور پھر وہ کھانا کھایا جا رہا ہے. اس کے اندر نہ تو ڈاکٹر آپ کو یہ کہہ رہا ہے کہ یہ نقصان کا باعث ہے, نہ معدے پہ بوجھ بن رہا ہے, نہ اس کے لیے پھر بھائیوں کو جا کے پردیس کاٹنا پڑ رہا ہے, نہ باپ کو کئی قسم کی نوکریاں کرنی پڑ رہی ہیں. اعتدال میں گھر کے اندر ہی سارا کچھ مینج ہے. یہ وہ حسن ہے جو اسلام کہتا ہے تم غیر معتدل ہو گئے, تم حد سے بڑھ گئے, تم نے زندگی ساری کھانے پینے پہ لگا دی. اور بھائی من چاہی نعمتیں تو جنت میں ملیں گی.
ہم نے تو مزے مزے کے کھانے وہاں جا کے کھانے، وہاں ملے گا پھل اور وہاں ملے گی نعمتیں جو بار بار ملیں گی، چہرے ایک جیسے ہوں گے پر ذائقہ بڑا منفرد سے منفرد نظر آئے گا۔ تو وہ جو پردہ غیب میں چیزیں تھیں وہ ساری چیزیں لوگ کہتے ہیں ہاں جی ہم ساری، غیر معتدل نہ بنے، تھوڑی سادگی لائیں، تھوڑا درمیانہ راہ، اسلام اس کو پسند کرتا ہے۔ نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک مہمان آیا، ابھی وہ مسلمان نہیں تھا، تو محبوب نے فرمایا ایک بکری کا دودھ دھو کے اسے پلا دو۔ ایک بکری کا دودھ دھویا گیا، پلایا گیا، پھر دوسری کا دودھ دھویا گیا، پلایا گیا، پھر تیسری کا، وہ 7 بکریوں کا دودھ پی گیا۔ صبح اللہ نے توفیق دی اور وہ کلمہ پڑھ گیا۔ اب نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا اسے بکری کا دودھ دھو کے پلاؤ۔ ایک بکری کا دودھ پیا، دوسری کا پی نہ سکا، رات 7 کا پی گیا تھا۔ تو میرے کریم فرمانے لگے یہ مومن اور کافر کا فرق ہے۔ جب تک یہ حالت کفر میں تھا 7 بکریوں کا دودھ پی گیا، اب یہ مومن ہوا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک دودھ کے ساتھ ہی اسے سیر فرما دیا ہے، اس کی تشنگی اور بھوک اللہ نے مٹا دی۔